السلام علیکم فرینڈس، میں منیب آپ کی خدمت لائیں ایک اور بہترین قسم کا گیو اوے جو کہ 100% ریئل ہے. اور ہم نے پہلے بھی بیف روسٹ کا جو گیو اوے تھا یہ جوائن کیا تھا، وہ لگ بھگ $1000 کا تھا، جبکہ یہ گیو اوے جو ہے یہ ہے $500 کا. سو گائز، اس کو آپ نے لازمی جوائن کرنا ہے. پہلے والے کوائنز جو ہیں وہ ابھی پروسیسنگ میں ہیں. کوائنز کیا تھے؟ USDT ہی تھے. سو وہ ابھی پروسیسنگ میں ہے، وہ فی الحال والیٹ میں سینڈ نہیں کیے گئے، بہت جلد وہ بھی سینڈ کر دیے جائیں گے. $1000 کا جو تھا، آپ چیک کر سکتے ہیں میری ویڈیو کو یو میرے چینل کے اوپر. سو گائز، یہ ابھی ہے دوسرا ان کا گیو اوے شروع ہوا ہے، اور وی بونڈی سے ہم نے آلریڈی کافی زیادہ وڈرالز لے چکے ہیں. سو گائز، ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گا میری اس ویب سائٹ کا، آپ نے جسٹ اس کے اوپر کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ آ جائیں گے ڈائریکٹلی یہاں پر، اور میں نے کچھ انفو لکھی ہوئی ہے اس پروجیکٹ کے بارے میں. سو اس کو آپ تھوڑا ریڈ کر لینا، دین اس کے بعد یہ بیف روسٹ لنک بونٹی لکھا ہوا ہے، اس کے اوپر سمپلی آپ نے کلک کر دینا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ آ جائیں گے ڈائریکٹلی اس قسم کے پیج کے اوپر. یہاں پر آنے کے بعد سمپلی آپ کا یہاں پہ جوائن ناؤ لکھا ہوا ہوگا، اس کے اوپر کلک کر لینا. اگر لاگ ان نہیں ہے تو سمپلی لاگ ان کر لینا، اور آپ کے سامنے ایک فارم آئے گا جس کے اندر آپ نے اپنا ای میل لکھنا ہوگا اگر لاگ ان نہیں ہے تو. ای میل لکھنے کے بعد آپ گیٹ ویریفیکیشن کوڈ آئے گا، اس کے اوپر کلک کرنا. آپ کے پاس 4 یا 5 ڈیجٹس کا کوڈ آئے گا آپ کی ای میل کے اوپر، وہ سمپلی اس بلینک میں بلینک خانہ جو ہوگا اس میں فل کر لینا. اینڈ دین اس کے بعد آپ نے سمپلی لاگ ان یا سائن اپ کر لینا ہے. لاگ ان اور سائن اپ کا سیم پروسیس ہے، لاسٹ ویڈیوز میں میں نے تقریباً آلموسٹ ہر ویڈیو میں کیا ہے. سو اس بار میں نہیں کر پا رہا کیونکہ یار ٹائم تھوڑا شارٹ ہے اور کام تھوڑا زیادہ ہے. سو اس کے ساتھ ساتھ ایک اور پروجیکٹ بھی ہے، وی بونٹی کا ہی ہے. سو وہ بھی آپ لوگوں کو میں بتاؤں گا، وہ بھی 100% ریئل ہے. ٹھیک ہے. سو گائز، یہاں پر آنے کے بعد آپ نے چند سمپل سے ان کے ٹاسک کرنے ہیں. آپ نے پہلے ٹویٹر پہ جانا ہے، ٹھیک ہے. یہاں پر کلک کر کے ان کا انٹر آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ کریں گے، اس کو آپ نے سمپلی لائک کر لینا ہے، اور آپ نے ایک کمنٹ بھی اچھا سا دینا ہے ان کے پن پوسٹ کو، ٹھیک ہے. اور اس کو بھی آپ نے لائک کر لینا، ان کے چینل کو آپ نے سمپلی فالو کر لینا ہے. دین اس کے بعد یہ ٹیلی گرام ہے، اس کے اوپر آپ کلک کریں. کلک کرنے کے بعد جب جو ہی آپ یہاں آئیں گے تو ان کے اس گروپ کو انٹر گروپ پہ کلک کرنا، اور ان کے گروپ کو آپ نے سمپلی جوائن کر لینا ہے. یہ ٹاسک کمپلیٹ کرنے کے بعد گائز، آپ نے یہ پرسنل سینٹر لکھا ہوا ہے، اس کے اوپر آپ نے سمپلی کلک کر لینا ہے. اینڈ کلک کے بعد آپ آ جائیں گے یہاں پر. یہاں پر آنے کے بعد آپ نے اپنا ERC20 والیٹ کا ایڈریس یہاں پر سمپلی سبمٹ کر دینا ہے. جو یہ ڈراپ ختم ہوگا ڈائریکٹلی آپ کے ERC20 والیٹ کے اندر یہ کوائنز آ جائیں گے. بٹ اس سے پہلے اکاؤنٹ بینڈنگ کے سیکشن پہ آ جانا، یہاں پر آپ کلک کرنا. یہاں پر اپنا ٹیلی گرام اینڈ ٹویٹر بوتھس اکاؤنٹ آپ نے یہاں پر سمپلی بینڈ کر لینے ہیں. کافی زبردست قسم کا پروجیکٹ ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ہمیں نہیں دیتے. سو گائز، جلد از جلد اس کو جوائن کر لیں اس کے ختم ہونے سے پہلے. اینڈ اس کے علاوہ ایک اور ایئر ڈراپ ہے جو کہ میں بہت جلد آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. سو اس کو بھی آپ لوگوں نے لازمی جوائن کر لیں، اور اس کو بھی آپ ابھی جوائن کر لیں. اس کے آلموسٹ 5 ڈیز ہیں، اور 5 ڈیز 8 آورز ہیں. سو اس کو جلد از جلد جوائن کر لیں اس کے ختم ہونے سے پہلے. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. دعا میں رکھے. اللہ حافظ.